तारीख पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के बुलेटिन के साथ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान को आज अदालत लाकर वकला से बात कराने का हुक्म दिया है। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से दायर दरखास्त पर समाअत के दौरान ये हुक्म जारी किया। पीटीआई वकला ने अडियाला जेल में कैद इमरान खान से मुलाकात न करवाने पर तौहीन अदालत की दरखास्त दायर की थी। साबिक वजीर आजम इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी को अडियाला जेल से रिहा कर दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने गुज़श्ता रोज तोशाखाना रेफरेंस में बुशरा बीबी के रिहाई के अहकामात जारी किए थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना 2 केस में एहतसाब अदालत की सजा के खिलाफ साबिक वजीर आजम इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर कर ली हैं। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब पर मुश्तमिल डिवीजन बेंच 29 अक्टूबर को अपीलों पर समाअत करेगा। अमरीका के मुताद्दिद अरकान कांग्रेस की जानिब से सदर बाइडन को लिखे गए खत में पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान की रिहाई का मुतालबा किया गया है। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान के रुकन ग्रेग कैसार की जानिब से लिखे गए खत पर दर्जनों अरकान कांग्रेस का दस्तखत हैं। अरकान कांग्रेस ने खत में इस्तिफसार किया है कि मुसल्लिमा इदारों की जानिब से पाकिस्तान के अंदर इंसानी और जमहूरी हुकूक की खिलाफ वर्जियों के काबिल भरोसा इल्जामात के पस मंजर में क्या अमरीका पाकिस्तान की एजेंसियों और फौज के सरबराह जनरल आसिम मुनीर के साथ ताल्लुकात रखे हुए है। इस पर अपने रद्द-ए-अमल में पाकिस्तान के दफ्तर खारजा की तर्जुमान ने इमरान खान की रिहाई के लिए अमरीकी कांग्रेस के खत से मुताल्लिक एक सवाल का जवाब देते हुए कहा कि पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान ताउन पर मबनी देरीना ताल्लुकात हैं, ताहम पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात पर तबसरा करना सिफारती उसूलों की खिलाफ वर्जी है और ऐसा खत बाहमी एहतराम के तनाजुर में दोनों ममालिक के लिए नुकसानदेह है। तफसीलात हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर। पाकिस्तान फौज के शोबे ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने बाजौड़ में ऑपरेशन करते हुए इंतहाई मतलूब दहशतगर्द समेत 9 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया है। ISPR ने एक बयान में कहा है कि फोर्सेस ने गुज़श्ता शब दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर बाजौड़ में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया, जिसके नतीजे में हलाक होने वाले 9 दहशतगर्दों में 2 खुदकुश बमबार और इंतहाई मतलूब कमांडर सैयद मोहम्मद उर्फ कुरैशी उस्ताद शामिल है। सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी ने बाजौड़ में फौजी कार्रवाई के दौरान 9 दहशतगर्दों की हलाकत पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया है। भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी और चीन के सदर शी जिनपिंग ने रूस के शहर काजान में मुनक़िद होने वाले ब्रिक्स सरबराही इजलास के मौके पर बुध को दोतरफा मुलाकात की और सरहदी तनाज़े से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल किया। क़ब्ल अज़ीं दोनों मुल्कों ने LAC पर गश्त से मुतालिक एक मुआहदे का ऐलान किया था। इस मुलाकात पर भारतीय मीडिया में काफ़ी गुफ्तगू हो रही है और तज्ज़ियाकार फरीक़ैन के दरमियान मुआहदे और दोनों रहनुमाओं की मुलाकात के असबाब को जानने की कोशिश कर रहे हैं। वो मुआहदे और मुलाकात को बहुत ज़्यादा अहमियत देते हैं और कहते हैं कि बाहमी ताल्लुकात को मामूल पर लाने के लिए ये एक बड़ा कदम है। ताहम उनका यह भी कहना है कि दोनों मुल्क कशीदगी को कम करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी बहुत आगे जाना होगा। ब्रिक्स रहनुमाओं ने तालिबान हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो अफगानिस्तान में लड़कियों की सानवी और आला तालीम पर आयद पाबंदी को वापस ले। रूस के शहर काजान में ब्रिक्स 16वें सरबराही इजलास में 3 रोज़ा बहस के इख्तिताम पर जुमेरात को 133 निकाती एलामिया जारी किया गया।
اعلامیے میں طالبان حکومت پر زور دیا گیا کہ وہ افغانستان میں مزید واضح اور قابل تصدیق اقدامات کرے تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ افغانستان کی سرزمین دہشت گردوں کے زیر استعمال نہ آئے۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ ہم علاقائی سلامتی اور استحکام کے لیے افغانستان میں فوری طور پر پرامن حل کی ضرورت پر زور دیتے ہیں۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ ہم علاقائی پلیٹ فارمز اور افغانستان کے پڑوسی ممالک کے بنیادی اور مؤثر کردار پر زور دیتے ہیں اور اس طرح کے علاقائی پلیٹ فارمز کی کوششوں اور افغان تصفیے میں سہولت فراہم کرنے کے اقدامات کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے جمعرات کو کازان میں برکس سربراہی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مشرق وسطی مکمل جنگ کے تہانے پر ہے۔ پوٹن نے کہا کہ غزہ میں 1 سال قبل شروع ہونے والی فوجی کارروائی اب لبنان تک پھیل چکی ہے، جس سے خطے کے دیگر ممالک بھی متاثر ہیں۔ پوٹن نے کہا کہ اسرائیل اور ایران کے درمیان محاذ آرائی کی سطح میں تیزی سے اضافہ ہوا ہے اور ایک آزاد فلسطینی ریاست کے قیام تک مشرق وسطی میں تشدد ختم نہیں ہوگا۔ سربراہی اجلاس میں فلسطینی رہنما محمود عباس نے بھی شرکت کی۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے جمعرات کو کہا کہ غزہ میں جنگ بندی تک پہنچنے کے لیے مذاکرات کار آنے والے دنوں میں ملاقات کریں گے۔ انہوں نے ایک بار پھر اسرائیل اور حماس سے معاہدے کا مطالبہ کیا۔ بلنکن نے اہم ثالث قطر کے ساتھ بات چیت کے بعد صحافیوں کو بتایا کہ ہم نے اس عمل کو آگے بڑھانے کے لیے آئندہ اقدامات سے فائدہ اٹھانے کے لیے آپشنز کے بارے میں بات کی ہے۔ گزشتہ سال جنگ کے آغاز کے بعد سے بلنکن کا خطے کا یہ 11واں دورہ ہے۔ بلنکن نے فلسطینیوں کے لیے مزید $135 ملین کی امداد کا اعلان کیا اور خبر رساں ادارے رائٹرز کی اطلاع کے مطابق فرانسیسی وزیر خارجہ ژان نول نے کہا کہ لبنان کی حمایت میں پیرس میں ایک بین الاقوامی کانفرنس منعقد ہوئی ہے جس میں انسانی امداد کے لیے $800 ملین اور ملکی فوج کے لیے مزید $200 ملین جمع کیے گئے ہیں۔ اور غزہ کی سول ڈیفنس ایجنسی نے جمعرات کو کہا کہ اسرائیل کی جانب سے حماس کے عسکریت پسندوں کو دوبارہ منظم ہونے سے روکنے کے لیے کیے جانے والے حملے کے 19 دنوں میں 777 سے زیادہ فلسطینی ہلاک ہو چکے ہیں۔ اس سے پہلے طبی ماہرین اور رہائشیوں نے بتایا کہ بدھ کے روز غزہ پر اسرائیلی حملوں میں 42 افراد ہلاک ہو گئے، جبکہ اسرائیلی فورسز نے فلسطینی محصور علاقے کے شمالی حصوں، ہسپتالوں اور پناہ گاہوں کا محاصرہ تنگ کر دیا اور رہائشیوں کو جنوب کی طرف جانے کا حکم دیا۔ جنوبی کوریا کے صدر یون سک یول نے جمعرات کو کہا کہ جنوبی کوریا روس کے ساتھ جنگ میں یوکرین کو ہتھیار فراہم کرنے کے بارے میں اپنے موقف کا جائزہ لے گا۔ اس سے پہلے سول نے شمالی کوریا پر ماسکو کی افواج کی حمایت کے لیے فوج بھیجنے کا الزام لگایا۔ یون نے سول میں پولینڈ کے صدر آندریچ ڈوڈا کے ساتھ ایک مشترکہ پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ اگرچہ ہم نے مہلک ہتھیاروں کی براہ راست فراہمی نہ کرنے کے اصول کو برقرار رکھا ہے، لیکن ہم شمالی کوریا کی افواج کی کارروائیوں کے پیش نظر اس پر نظر ثانی کر سکتے ہیں۔ آج پولیو کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ پاکستان میں انسداد پولیو کا پروگرام 30 سال سے جاری ہے، لیکن ملک سے پولیو ختم نہیں ہو سکا۔ خطے میں افغانستان کے بعد پاکستان دوسرا ملک ہے جہاں اب بھی پولیو کے کیسز رپورٹ ہوتے ہیں۔ انسداد پولیو پروگرام سے منسلک ایک اعلیٰ عہدیدار نے امریکی نشریاتی ادارے CNN کو چند روز پہلے بتایا تھا کہ مختلف وجوہات کی بنا پر اس برس تقریباً 10 لاکھ بچے پولیو ویکسینیشن سے محروم رہ گئے ہیں۔ پاکستانی حکام کے مطابق صرف اس ماہ کے دوران پولیو کے 1 درجن سے زیادہ کیسز سامنے آئے ہیں۔ پاکستان کے انسداد پولیو پروگرام کے مطابق ملک کے مختلف علاقوں میں جاری تنازعات، سیاسی عدم استحکام، دور دراز علاقوں تک رسائی نہ ہونا اور ناقص بنیادی ڈھانچے کی وجہ سے اس بیماری کو ختم کرنے میں چیلنجز کا سامنا ہے۔
پولیو کے عالمی دن کے موقع پر ہمارا ٹیلی ویژن پروگرام ویو 360 دیکھیے۔ اور اب ایک اعلان، وائس آف امریکہ واٹس ایپ چینل پر بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ دلچسپ خبریں، تجزیے، تبصرے اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے واٹس ایپ پر VOA اردو کے اس چینل کو فالو کیجیے۔ واٹس ایپ چینل کا لنک ہمارے فیس بک پیج پر بھی موجود ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ، یوٹیوب اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بے حد ممنون ہیں۔ اپنی ان کاوشوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر سعدیہ بطول اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔